अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, मरियम नवाज साहिबा एक साल भी वजारत आला ठीक से नहीं चला पाई और एक साल होते ही मरियम नवाज साहिबा की वजारत आला के साथ साथ उनकी सियासत भी अपने अंजाम को पहुंच गई है। इस हवाले से अहम मालूमात है आपके साथ शेयर करूंगा और आपको यह भी बताऊंगा कि आलिया हमजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा है। पूरा पंजाब उनके हवाले कर दिया गया है। वो अब पंजाब के स्याहो सफेद की मालिक बन गई है। इस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा और साथ ही साथ आपको यह भी बताऊंगा कि कैदी नंबर 804 के बाद अब कैदी नंबर 805 भी आ गया है। इस हवाले से भी आपको बताऊंगा और साथ में आपको यह भी बताऊंगा कि ये इस वक्त जो मुल्क पर मुसल्लत काबिज और सवार टोला है, ये अपने हवास खो बैठा है और कोई जब हवास खो बैठता है तो तब वो फस्तायत भी करता है, ऊट पटांग हरकतें भी करता है, वो ब्लंडर्स भी करता है और वो सफाक भी हो जाता है। तो ये सिस्टम भी इस वक्त सफाक हो चुका है, लेकिन अब ये इसका आखिरी वक्त चल रहा है। इस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा और आपको यह भी बताऊंगा कि पीपल्स पार्टी का बड़ा भारी नुकसान हो गया है, जिसके बाद पीपल्स पार्टी गम में डूब गई है। 3 दिन के लिए शोक का ऐलान कर दिया गया है। खबरें इंतहाई हैरान कुन और चौंका देने वाली हैं, एक एक करके आपके साथ मैं शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि यह चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, सबसे पहले आपको बताता चलूं कि कराची बार के सदर हैं आमिर वड़ाइच साहब। उन्होंने एक ऐलान किया था कि 12 अप्रैल को वो मुल्क भर के वकला को मोबिलाइज करेंगे और 12 अप्रैल को एक बड़ा इवेंट होगा, एक बड़ी तहरीक का आगाज होने जा रहा था। किस लिए? ये जो कैनाल्स बनाई जा रही हैं चोलिस्तान में, पूरे पाकिस्तान का हक मार के एक मखसूस तबके को नवाजने के लिए, एक मखसूस एरिया को नवाजने के लिए, उसके खिलाफ उन्होंने कहा था कि हम निकलेंगे, पूरे पाकिस्तान के वकला निकलेंगे, साथ में ये जो 26वीं आईनी तरमीम हुई है इसके खिलाफ निकलेंगे। अब पता था सबको कि भाई ये निकलेंगे, वकला निकलेंगे तो फिर इस सिस्टम का पहिया रुक जाएगा। तो हुआ ये है कि नामालूम अफराद ने, मोटरसाइकिल पर सवार थे वो 5-6, उन्होंने सदर कराची बार आमिर वड़ाइच पर तशद्दुद किया है, लहू लुहान कर दिया और बड़ी सीरियस हालत में उन्हें अस्पताल मुंतकिल किया गया। लेकिन वहां से उन्होंने ऐलान किया कि हम इस तरह से पीछे नहीं हटेंगे, इस तरह के हथकंडों से हम डरने वाले नहीं हैं। दूसरी जानिब जनाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा थे ताज हैदर साहब, बड़े सीनियर थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रीढ़ के जो मोहरे होते हैं उनमें से एक थे। तो वो खालिक हकीकी से जा मिले हैं। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 3 रोजा सोग का ऐलान किया है जी। और साथ ही साथ शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं उनको कैदी नंबर 805 करार दे दिया गया है। शाह महमूद कुरैशी साहब ने खुद बताया है, उन्होंने कहा कि जी इमरान खान साहब ने मुझे कैदी नंबर 805 करार दे दिया है। वो खुद कैदी नंबर 804 है। वैसे तो उनके जो कैदी नंबर हैं वो कुछ डिफरेंट हैं, लेकिन क्योंकि इमरान खान साहब जब पहली बार गिरफ्तार हुए थे तो पहला कैदी नंबर जब अलॉट हुआ था, पहला आज से 2 साल पहले, वो कैदी नंबर 804 था। तो वो कैदी नंबर 804 एक ब्रांड बन गया, उस नाम से गाने भी बने, उस नाम से प्रोडक्ट्स भी लॉन्च हुई और ये एक पूरा ब्रांड बन गया कैदी नंबर 804। तो अब इमरान खान साहब ने कैदी नंबर 805 जो है वो बना दिया है जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब को। अब उन्होंने कहा जी खान साहब ने खुद मुझे ये नंबर अलॉट किया है, कैदी नंबर 805। और एक खबर है जी मरियम नवाज साहिबा के हवाले से। उनको बड़ा शौक था वजीर आला बन जाऊं, और सबसे ज्यादा शौक पता क्यों था? अपने कजन के मुकाबले में कि मेरे चचा का बेटा हमजा वो वजीर आला बनने की दौड़ में है, भाई उसको नहीं बनने दूंगी, मैं वजीर आला बनूंगी। बस ये जिद और ये ख्वाहिश थी, इसके अलावा कोई विजन नहीं था। और सियासत में आए इमरान खान की वजह से कि इमरान खान के साथ सारी यूथ है, तो हम अपनी एक यंग लड़की को हम लॉन्च करते हैं तो यूथ इनकी तरफ आ जाएगी। तो इसी वजह से लॉन्च किया गया इमरान खान साहब का जो यूथ पावर है उसको तोड़ने के लिए। वो तो ना तोड़ पाए, कर करा के मुक मुका करके
اور مریم نواز صاحبہ خود جو فارمولا اقتدار میں آنے کا بتاتی ہیں اسی پر عمل کرتے ہوئے وہ اقتدار میں آ گئی, وزیر اعلیٰ پنجاب بن گئی, لیکن کوئی ویژن نہیں, کوئی پتہ نہیں, کوئی ایکسپیرینس نہیں, کبھی کونسلر کا الیکشن نہیں لڑا اور کبھی کوئی سرکاری آفس ہولڈ نہیں کیا, ڈائریکٹ آ کے وزیر اعلیٰ کی کرسی پر بیٹھ گئی اور کرسی پر بیٹھتے ہی پورے پنجاب کا بھٹا بٹھا دیا. چاہے وہ ہسپتالوں کی صورتحال ہو, چاہے وہ لوگوں کے کاروبار کی صورتحال ہو, چاہے وہ کسان کی صورتحال ہو, ہر کوئی آج خون کے آنسو رو رہا ہے. کسان کی گندم اس وقت بھوسے کے بھاؤ بک رہی ہے, کوئی خرید نہیں رہا, کسان اس وقت جھولیاں اٹھا کے بددعائیں دے رہے ہیں. دوسری جانب ڈاکٹرز, اس وقت جب میں آپ سے مخاطب ہوں تو مریم نواز صاحبہ کا وزیر اعلیٰ ہاؤس مار روڈ, اس کے باہر ڈاکٹرز کیمپ لگا کے بیٹھے ہیں, میڈیکل کا عملہ پنجاب بھر کا کیمپس لگا کے بیٹھا ہے. وہ کہتے ہیں جی یہ جو رورل ہیلتھ سینٹرز ہیں ان کو پرائیویٹائز کیا جا رہا ہے, ہماری نوکریاں کھانے کے در پہ ہیں مریم نواز صاحبہ. اور بھائی حکمران تو وسائل پیدا کرتے ہیں, جابز کریٹ کرتے ہیں, نہ کہ جابز کھاتے ہیں. کوئی ویژن نہیں ہے نا. جیسا کسی نے کہہ دیا, بیوروکریسی نے تھوڑا سا مسکا لگا دیا کہ ٹھیک ہے یوں کرنا ہے تو ٹھیک ہے یوں کریں. تو اس وقت وہ ڈاکٹرز بیچارے بیٹھے ہیں اور مریم نواز صاحبہ خود ایک دعوت پر, جی ہاں ایک دعوت پر ترکیہ جا رہی ہیں. دوسری جانب خبر یہ ہے کہ عالیہ حمزہ صاحبہ کو کل اختیارات دے دیے گئے ہیں, پنجاب کے سیاہ و سفید کا مالک بنا دیا گیا ہے. پہلے تو انہیں چیف آرگنائزر بنایا گیا پنجاب کا, اب جناب عمران خان صاحب نے ان کو مزید اختیارات دے دیے ہیں. جی عمران خان صاحب کا کہنا تھا کہ عالیہ حمزہ پنجاب میں تنظیم سے متعلق فیصلے کرنے میں بااختیار ہیں, وہ کوئی بھی فیصلہ کر سکتی ہیں. خان صاحب نے ہدایات دی کہ عالیہ حمزہ جس کو معطل کریں یا جس کو ذمہ داری دینا چاہیں وہ دے سکتی ہیں, وہ مرضی کی مالک ہیں, پنجاب میں کل اختیارات ان کے پاس ہیں. انہوں نے کہا کہ عالیہ حمزہ پر بھرپور اعتماد ہے. اور پھر انہوں نے جب ملاقات ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا بھئی عالیہ حمزہ کہاں ہیں, جو سب لوگ ڈھونڈنے لگ گئے. تو جو ملاقات کے خواہش مند تھے وہ عمران خان صاحب کے ارد گرد تھے, اور جو حقیقی معنوں میں عمران خان کے لیے فکر مند تھے وہ عمران خان کی بہنوں کے ساتھ کھڑے تھے. تو عالیہ حمزہ صاحبہ اس وقت جو ہیں وہ گورکھپور کے پولیس ناکے پر, جہاں پر پی ٹی آئی کے کارکنان کا احتجاج جاری تھا, عمران خان کی بہنیں جہاں پہ تھیں وہ وہاں پہ پروٹیسٹ کر رہی تھی. انہوں نے ملاقات کو ترجیح نہیں دی, انہوں نے رہائی کے لیے کوششوں کو ترجیح دی. وہ اس وقت ورکرز کے ساتھ کھڑی تھی اور کچھ لوگ اے سی والے کمروں میں بیٹھ کر پریس کانفرنس کر رہے تھے, کچھ لوگ عمران خان سے ملاقاتیں کر رہے تھے. خان صاحب نے کہا کہ جی بلاؤ کہاں ہے وہ, تو ان سے میں بات کروں. تو بتایا گیا کہ جی وہ تو ادھر ہیں. تو خان صاحب نے یہ ہدایات جاری کر دی ہیں اور جو سیکرٹری جنرل ہیں اور چیئرمین ہیں ان سے کہا کہ بھائی نوٹیفیکیشن ایک جاری کریں کہ عالیہ حمزہ کے پاس کل اختیارات ہوں گے. اب آگے چل کے عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے تحریک بھی چلانی ہے پاکستان تحریک انصاف نے. پنجاب میں بہت بڑا وہ ایک پبلک سپورٹ ہے پی ٹی آئی کی, لیکن صورتحال یہ ہے کہ یہاں پر حالات بڑے سخت ہیں. 2 روز پہلے مجھے پاکستان تحریک انصاف کی ایک بڑی ایکٹیو رہنما ہے, وہ کوئی آج سے 1.5 سال پہلے یا 9 مئی کے واقعات سے پہلے بڑی ایکٹیو نظر آتی تھی, وہ مجھے کہیں مل گئی. تو میں نے ان سے پوچھا کہ بھئی کیا صورتحال ہے. وہ کہتی ہے جی ہم تو کوئی 2 سال کراچی رہے ہیں 9 مئی کے بعد. کہتی ہے حالانکہ میں کہیں تھی بھی نہیں, لیکن ریڈ ہوا ہمارے گھر پہ, اتفاقاً ہم گھر پہ نہیں تھے, ہمسایوں کے گھر میں تھے. ہم کراچی نکل گئے, 2 سال کراچی گزار کے آئے ہیں. واپس آنے تک ہمارا گھر توڑ دیا گیا, گھر میں ایک تنکا میں نہیں چھوڑا, اٹھا کے لے گئے. اور کہتی ہیں اب بھی جب کوئی ایسی جناب کوئی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے کہ پی ٹی آئی پنجاب میں کوئی ایونٹ کرے گی, کہتی ہے سب سے پہلے ہمارے گھروں کے باہر پولیس آ کے کھڑی ہو جاتی ہے, فوراً پولیس آ کے کھڑی ہو جاتی ہے. یہ صورتحال ہے اس وقت پنجاب میں. تو ساری لیڈرشپ فلوپ ہو چکی ہے, چاہے حماد اظہر ہو, چاہے یہ جو سیکرٹری جنرل ہے سلمان اکرم راجہ. یہ جو پی ٹی آئی کا یہ لانگ مارچ تھا تو یہ یہیں پہ لاہور میں ہی گھومتے رہے. یہ وہ کیا نام ہے ان کا, حماد اظہر, ان کی بھی یہی روٹین رہی ہے. باقی کچھ لیڈرشپ جیلوں میں ہے. عالیہ حمزہ صاحبہ بڑی ایکٹیو بھی ہیں اور بڑی سنسیئر بھی ہیں اور بڑی دبنگ بھی ہیں, ان کا سٹائل بھی بڑا دبنگ ہے اور وہ بڑے نڈر انداز میں بولتی ہیں. ان کو عمران خان صاحب نے یہ ذمہ داری دی ہے اور میرے خیال میں یہ بہت اچھی ذمہ داری دی ہے, اور یہ ذمہ داری لیتے ہی انہوں نے پنجاب بھر میں کنونشنز کا اعلان کر دیا ہے. تو دوستو یہ چند تبدیلیاں ہوئی ہیں. آنے والے چند دنوں میں بلکہ چند گھنٹوں میں بہت ساری چیزیں آپ کو بدلتی ہوئی نظر آئیں گی. تو جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. چینل آپ کا اپنا, اس کو سبسکرائب کر لیجئے, بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.